بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ کو موسم کے حوالے سے صحیح اور تازہ اپ ڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. کہاں کہاں بارش اور کہاں کہاں دھوپ ہوگی اس حوالے سے پوری اپ ڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر دیں. مئی اور جون کے مہینوں میں شدید گرمی اور ہیٹ ویو کی پیشگوئی کر دی, جبکہ پنجاب اور سندھ کے مختلف اضلاع کو ہیٹ ویو کے خطرات کا سامنا ہے. این ڈی ایم اے کی پیشگوئی کے مطابق سندھ کے اضلاع میں عمر کوٹ, تھر پارکر اور سانگڑھ, جبکہ پنجاب میں بہاولپور اور رحیم یار خان کے اضلاع میں ہیٹ ویو کا خطرہ ہے, جبکہ ہیٹ ویو انسانوں اور دیگر جانداروں کو بھی متاثر کر سکتی ہے. 15 سے 30 مئی کے درجہ حرارت 40 ڈگری تک جا سکتا ہے. زیادہ درجہ حرارت کے باعث ہیٹ ویو کا پہلا سپیل متوقع ہے. پہلا سپیل 2 سے 3 دن پر ہوگا, جبکہ مئی کے آخر میں دوسرا سپیل 4 سے 5 دن جاری رہے گا. این ڈی ایم اے کے مطابق جون کے مہینوں میں درجہ حرارت 45 ڈگری تک جانے کا امکان ہے, جس کے 22 جون کے پہلے 10 دنوں کے دوران ہیٹ ویو کا تیسرا سلسلہ متوقع ہے.